अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब बिल्कुल ठीक होंगे और अल्लाह ताला के फजलो करम से हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो हम आते हैं रेसिपी की तरफ। आज जो रेसिपी मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ वो ना सिर्फ बड़ों को पसंद है बल्कि उसके साथ साथ बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि जो आजकल के बच्चे हैं वो सब्ज़ी और दाल का नाम सुनते ही उन्हें कुछ होने लग जाता है। वो कहते हैं कि हमारे सामने तो बस इन चीज़ों का नाम ही ना लो। और आजकल के जो बच्चे हैं वो ज़्यादातर चिकन वगैरह खाना ही पसंद करते हैं, चाहे वो किसी भी फॉर्म में हो, लेकिन चिकन ज़रूर होना चाहिए। तो इसीलिए इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मैं आपको आज चिकन वाली ही रेसिपी बनाना सिखा रही हूँ, जिसका नाम है चिकन टिक्का मैकरोनी विद वाइट सॉस। क्योंकि अब विंटर स्टार्ट हो गया है और बच्चों की विंटर वेकेशंस भी स्टार्ट होने वाली हैं, तो जो बेचारी माएँ हैं वो बड़ी मुश्किल में आने वाली हैं, क्योंकि जब बच्चे घर में होते हैं तो उन्हें खाने पीने में वैरायटी चाहिए होती है। हर थोड़ी देर बाद उन्हें कोई नई चीज़ खाने को चाहिए होती है। तो माएँ बेचारी परेशान होती हैं कि अब हम बच्चों को क्या क्या पका के उन्हें खिलाएं। तो जो आज मैं आपको रेसिपी सिखा रही हूँ वो स्पेशली इसी चीज़ के लिए है। ये हेल्दी भी है और प्रॉपर एक मील भी है, जिसको खा के बच्चों का पेट भी काफ़ी देर भरा रहेगा। और जब बच्चे खुश होते हैं तो माएँ ऑटोमेटिकली ही खुश होती हैं। इसमें बटर भी है, इसमें दूध भी है, क्रीम भी है, चिकन भी है। और अगर आपने इसमें वेजिटेबल्स डालनी हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं, जो आपके बच्चों को पसंद है, जो आपको पसंद है वो भी आप इसमें साथ ऐड कर सकती हैं, तो ये और भी ज़्यादा हेल्दी बन जाएगा। तो चलें जी, मैं आपको बताती हूँ कि इसमें क्या क्या डलेगा। ये है बॉइल्ड मैक्रोनीज़, ये आप किसी भी शेप की ले सकती हैं। आजकल तो इतनी डिफरेंट शेप्स की मैक्रोनीज़ आ रही हैं, पास्ता आ रहा है, तो जो बच्चों को पसंद है, जो शेप उनको पसंद है, आप उस शेप की मैक्रोनी लें और उसको बॉयल कर लें। और जब मैक्रोनी बॉयल करनी है तो उसके अंदर पानी डालना, ऑयल और थोड़ा सा नमक। और जब पानी को बॉयल आ जाएगा तो फिर उसके अंदर मैक्रोनी डालेंगे। और ठंडे पानी में मैक्रोनी नहीं डालनी, नहीं तो वो आपस में चिपक जाएगी। और उसके साथ है चिकन, जो कि बारीक क्यूब्स में कट किया हुआ है। इसको बिल्कुल बारीक बारीक काटेंगे, क्योंकि अगर बड़ा चिकन होगा उसको हम फ्राई करेंगे, क्योंकि चिकन टिक्का मैक्रोनी है तो उसकी जो बोटियाँ होंगी वो बड़ी बड़ी हो जाएंगी, जो बच्चों को खाने में बिल्कुल भी पसंद नहीं होती। बच्चे जो हैं वो ज़्यादातर बारीक बारीक कटी हुई चीज़ें ही खाना पसंद करते हैं, जो कि उनके मुंह में ज़्यादा वो ना फंसे। और साथ इसके है बटर, मक्खन, मैदा, जो कि जब हम वाइट सॉस रेडी करेंगे उसके अंदर इसको ऐड करेंगे। ये है थोड़ा सा टिक्का मसाला, ये हम घर के मसालों से भी तैयार कर सकते हैं, लेकिन अगर हम थोड़ा सा इसमें टिक्का मसाला डाल देंगे तो इसमें प्रोफेशनल टेस्ट आएगा। और आप जिसको भी बना के ये खिलाएंगे तो वो आपको एक दफ़ा लाजमी पूछेगा कि आपने ये कहाँ से मंगवाया है। कोई भी ये यकीन नहीं करेगा कि आपने ये घर में ही बनाया है। इसका टेस्ट कितना मज़े का होता है। साथ है कुटी हुई लाल मिर्च, काली मिर्च, नमक, और साथ है क्रीम, ओरिगेनो, सोया सॉस, दूध। तो जी सिर्फ इतनी सी चीज़ों से आज हम बहुत मज़े की अपनी चिकन टिक्का मैक्रोनी बनाने लगे हैं। तो चलें जी, बनाना इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे थोड़ी देर के लिए। जो हमारी स्पाइसेस थी वो सारी इसमें डाल के इसको मैरिनेट कर लेंगे। तो चलें जी, इसमें सारा कुछ डालते हैं हम चिकन में। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे टिक्का मसाला, और साथ इसमें डालेंगे थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च। आपने सारी चीज़ें थोड़ी थोड़ी डालनी हैं ताकि ये ज़्यादा स्पाइसी ना हो जाए। थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा सॉल्ट हम इसमें कम डालेंगे, क्योंकि जो सोया सॉस होता है उसके अंदर भी सॉस होता है। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं सोया सॉस। इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे और 10 से 15 मिनट के लिए हम इसको रख देंगे। तो देखें, हमने इसको मैरिनेट करने के लिए रखा था, तकरीबन आधा घंटा गुजर चुका है। तो अब हम इसको सबसे पहले फ्राई करेंगे।
ہم نے ایک پین لیا، اس کے اندر بٹر ڈالا، تو اس کے ساتھ بٹر کے ساتھ ساتھ ہم تھوڑا سا اس میں آئل بھی ڈالیں گے، کیونکہ جب ہم چکن فرائی کریں گے تو وہ اکیلا جو مکھن ہے اس کے ساتھ فرائی نہیں ہوگا۔ ہم نے جو اس کی سوس ہے وہ تھوڑی سی کریمی سی بنانی ہے، جو وائٹ سوس بنانی ہے، تو پہلے ہم اسی مکھن اور آئل میں ہم چکن کو فرائی کر لیں گے، اور پھر ساتھ اسی میں ہی ہم بنا لیں گے وائٹ سوس اپنی۔ تو ہم اس کا ویٹ کرتے ہیں جب تک جو مکھن ہے وہ میلٹ نہ ہو جائے، اور آئل جیسے ہی گرم ہوگا تو ہم اس کے اندر چکن ڈال دیں گے اور اس کو اچھی طرح فرائی کریں گے، تاکہ جو ہمارا چکن ہے وہ گل جائے اندر تک۔ یہ والی ریسیپی آپ اپنے گھر بنائیے گا اور مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو کیسی لگی، اور خاص کر آپ کے بچوں کو کیسی لگی۔ جیسے ہی مکھن اور جو آئل تھا ہمارا وہ گرم ہو گیا ہے، ساتھ ہی ہم اس کے اندر چکن ڈال دیں گے جو ہم نے میرینیٹ کر کے رکھا ہوا تھا، اور اسے اچھی طرح ہم فرائی کر لیں گے۔ آج کل کی جو مائیں ہیں میرے سمیت بیچاری، وہ ہر وقت اسی ٹینشن میں رہتی ہیں کہ ہمارے بچوں نے کیا کھانا ہے، انہیں یہ نہیں پسند، اب انہیں یہ کھلا دیں وہ کھلا دیں، کیونکہ بچوں کو کوئی بھی چیز جلدی پسند ہی نہیں آتی۔ ویسے اگر دیکھا جائے جب ہم لوگ چھوٹے تھے ہم لوگ ایسے نہیں کرتے تھے، ہماری جو امیاں ہوتی تھی ہمیں کوئی بھی چیز پکا کے اگر دیتی تو ہم کتنے شوق سے کھاتے ہوتے تھے، نخرے کرتے تھے لیکن اتنے زیادہ نہیں جتنے آج کل کے بچے کرتے ہیں۔ ویسے اس کی ایک ریزن یہ بھی ہے کہ ہم لوگوں نے بچوں کو بہت زیادہ بگاڑ دیا ہے، ان کو بہت ساری ہم آپشن دے دیتے ہیں کہ چلو یہ نہیں کھانا تو یہ کھا لو، یہ نہیں کھانا تو یہ کھا لو۔ ہماری دفعہ ایسا نہیں ہوتا تھا۔ جب مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ جب ہم لوگ چھوٹے ہوتے تھے کوئی ایسی اسپیشل چیز بنتی، میری امی جب بناتی تو ہم اتنا خوش ہوتے تھے کہ واہ آج تو بہت مزے کی چیز بنی ہوئی ہے۔ تو جتنی زیادہ ہمارے پاس سہولتیں آتی جاتی ہیں اتنے ہی زیادہ جو ڈیمانڈز ہیں وہ بڑھتی جاتی ہیں۔ تو جیسے کہ آج کل کا بہت ایڈوانس دور ہو گیا ہے، جنک فوڈ بہت زیادہ ہو گئے ہیں اور اتنی طرح کے ہیں، اگر ہم بچوں کو نہیں دیتے تو پھر وہ کمپلیکس میں آ جاتے ہیں کہ اچھا وہ بچہ ایسے کھا رہا تھا، وہ فلاں کھا رہا تھا تو ہم کیوں نہیں کھاتے۔ پھر نہ چاہتے ہوئے بھی پھر ہمیں بچوں کو وہ سارا کچھ کھلانا پڑتا ہے جو کہ بالکل بھی ہیلدی نہیں ہوتا بچوں کے لیے، لیکن پھر مجبوری ہوتی ہے، کیا کریں۔ تو اس سے اچھا یہ ہے کہ آپ بچوں کو گھر میں وہ ساری چیزیں بنا کے دیں، انہیں وہ ساری چیزیں کھلائیں، تاکہ ہمیں یہ تو پتہ ہونا کہ یہ آرگینک ہے، باہر پتہ نہیں کیسی کیسی وہ چیزیں بناتے ہیں، ہاتھ بھی انہوں نے دھلے ہوتے ہیں کہ نہیں۔ آج کل اتنی ویڈیوز آ رہی ہوتی ہیں جو یہ چکن وغیرہ بناتے ہیں یا یہ شاورما وغیرہ جو باہر بناتے ہیں، برگر وغیرہ ہوتے ہیں، کس طرح کا وہ اس کے اندر چکن ڈالتے ہیں، کیا کچھ وہ اس کے اندر ڈالتے ہیں۔ تو اس سے بیسٹ یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو گھر میں سیم ویسی ہی چیزیں بنا کے دیں، تاکہ ہمیں بھی تسلی ہو کہ اچھا ہم نے بنائی ہے تو یہ اچھی ہے بچوں کے لیے، اور بچوں کی جو ڈیمانڈز ہیں، ان کی جو کریونگز ہیں وہ بھی پوری ہو جائیں۔ دیکھیں جو چکن تھا وہ تقریباً 70% تک فرائی ہو گیا ہے۔ تو آگے اب سردیاں آ رہی ہیں، بلکہ کافی حد تک سردی آ بھی گئی ہے، تو نیکسٹ میں آپ کو انشاءاللہ ڈفرینٹ طرح کے سوپ بنانا سکھاؤں گی، ویجیٹیبل سوپ بھی، چکن سوپ بھی، ہر طرح کا سوپ، کیونکہ جو سوپ ہے وہ سردیوں میں ہی پیے جاتے ہیں اور سردیوں میں ہی زیادہ وہ اچھے لگتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ کو ضرور بنانا سکھاؤں گی۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ جب بھی میری ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ جب میدا ڈالیں گے تو ساتھ ساتھ ہم چمچ ہلاتے جائیں گے تاکہ جو میدا ہے وہ نیچے نہ لگے بالکل بھی، نہیں تو پھر وہ جلنا سٹارٹ ہو جائے گا۔ جو میکرونی سے اب سارے اس کے اندر ڈال دیں گے اور اچھی طرح اس کو مکس کر لیں گے تاکہ جتنا بھی یہ ساری گریوی ہے، جو ہماری سوس ہے، وہ سارے اس میں میکرونیز میں رچ بس جائیں، کوئی بھی ایسا نہ ہو کہ جو وہ بالکل ڈرائی رہ جائے۔
تو جیسے ہی میکرونی اچھی طرح بیچ میں مکس ہو گئی تو ہم ساتھ ہی اس میں ڈال دیں گے اوریگانو تھوڑا سا، اور پھر اس کو بھی اچھی طرح مکس کر دیں گے۔ جو وائٹ میکرونی ہوتی ہے اس کے اندر جو اوریگانو ہوتا ہے اس کا ٹیسٹ بہت ہی مزے کا لگتا ہے، اور اس کے ساتھ جو ایک پروفیشنل ٹیسٹ ہوتا ہے وہ آتا ہے۔ تو جی یہ دیکھیں ہماری بہت ہی مزے کی کریمی سی میکرونی ریڈی ہو گئی ہے۔ آپ بھی اپنے گھر بنائیے اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیسی لگی، آپ کی فیملی کو کیسی لگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ کسی بہت ہی مزے کی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔